ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम। सबसे पहले स्क्रीन पर आप इन तीन नेताओं को देखिए। इन तीन नेताओं का ताल्लुक बिहार के सीमांचल से है और इनको अभी सोशल मीडिया पर मीर जाफ़र कहा जा रहा है, मीर सादिक कहा जा रहा है, इबरत के तौर पर पेश किया जा रहा है, क्योंकि इन तीनों ने साल 2022 में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को छोड़ दिया, असदुद्दीन ओवैसी के साथ गद्दारी की, अख्तरुल ईमान के साथ गद्दारी की। इन सब ने AIMIM के टिकट पर चुनाव जीत कर MLA बनकर बीच में RJD को ज्वाइन कर लिया और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को छोड़ दिया। अब इन तीनों को उम्मीद ये थी कि 2025 के असेंबली इलेक्शन में RJD का इनको टिकट मिलेगा, RJD अपना सिंबल देगी और ये दोबारा MLA बन जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। साल 2020 के असेंबली इलेक्शन में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने एक बहुत बड़ी गलती की, और गलती क्या की थी कि अपने पुराने वर्करों को छोड़कर उसने RJD और दूसरी पार्टी से आए लोगों को टिकट दे दिया और 5 लोगों को सीमांचल के इलाके में जीत भी मिल गई। पहली जीत मिली अख्तरुल ईमान को, उसके बाद जोकीहाट से शहनवाज आलम को, उसके बाद अनजार आलम को बहादुरगंज से, रुकनुद्दीन को जीत मिली बैसी विधानसभा से और इजहार असफी को जीत मिली कोचाधामन विधानसभा से। साल 2022 में RJD से मुलाकात की शहनवाज आलम ने, जो जोकीहाट से AIMIM के टिकट पर MLA बने थे, और उन्होंने तेजस्वी यादव के साथ पूरी सेटिंग कर ली, वहां जाने का फैसला कर लिया। और शहनवाज आलम सिर्फ खुद RJD में नहीं गए, बल्कि उन्होंने इजहार असफी से भी बात कर ली, रुकनुद्दीन से भी बात कर ली, इसी तरह अनजार नईमी से भी बात कर ली, और अपने साथ इन तीनों को भी लेकर वो जून 2022 में RJD में चले गए। RJD को इन्होंने ज्वाइन कर लिया। वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई जब देखा जा रहा था कि शहनवाज आलम RJD के नेता तेजस्वी यादव के घर जा रहे थे, तो कार को ड्राइव खुद तेजस्वी यादव कर रहे थे। यानी इतनी इज्जत दी गई, इतना सम्मान दिया गया। उस कार में ये सब लोग भी बैठे हैं और इनको लगा कि तेजस्वी यादव ने तो बिल्कुल हाथों हाथ ले लिया है, बहुत ज़्यादा हमें रिस्पेक्ट मिल रहा है। लेकिन साल 2025 में RJD ने इनमें से 3 का टिकट काट दिया है। पहला टिकट कटा अनजार नईमी का बहादुरगंज विधानसभा से। इसी बहादुरगंज विधानसभा सीट से अनजार नईमी को 2020 में AIMIM के टिकट पर जीत मिली थी। उसके बाद दूसरा नाम है इजहार असफी का। ये पहले MLA नहीं बने थे, किसी और पार्टी से भी इनका ताल्लुक नहीं था। हाँ, जो लोकल चुनाव होते हैं उसमें से कई में इन्होंने जीत हासिल कर रखी थी। 2020 में AIMIM ने इनको कोचाधामन से टिकट दिया। कोचाधामन अख्तरुल ईमान की अपनी जगह है, उनका अपनी असम्बली हलका है, लेकिन उन्होंने अपना असम्बली हलका इजहार असफी के लिए कुर्बान कर दिया। अमौर जाकर उन्होंने चुनाव लड़ने का फैसला किया और कोचाधामन विधानसभा से इजहार असफी को जीत मिल जाती है। उसके बाद तीसरा नाम है रुकनुद्दीन का। रुकनुद्दीन बैसी विधानसभा से AIMIM के उम्मीदवार थे। ये पूर्णिया जिला में पड़ता है और लोकसभा का हलका किशनगंज के तहत ये आता है। रुकनुद्दीन को भी जीत मिल गई बैसी विधानसभा से। उधर शहनवाज आलम के साथ RJD ने सबसे बड़ा खेला कर दिया था। शहनवाज आलम का जोकीहाट में इतिहास और तारीख़ यह है कि 2018 में जब तस्लीमुद्दीन साहब की वफ़ात हो जाती है, तो लोकसभा की सीट खाली हो गई अररिया की, और जनता दल यूनाइटेड में थे तस्लीमुद्दीन साहब के बेटे सरफराज आलम। RJD के लीडर लालू प्रसाद यादव ने उनको बुलाया, मुलाकात की और कहा जनता दल यूनाइटेड को अलविदा कह दो, तुम्हारे बाप MP थे हमारी पार्टी से, तो उनकी जगह MP का टिकट मैं तुम्हें दे रहा हूं, तुम चुनाव लड़ो और MP बन जाओगे। सरफराज आलम को RJD ने उपचुनाव में लोकसभा का टिकट दिया, वो MP बन गए। उसके बाद सरफराज आलम जो कि हाट से MLA थे, चुनांचे विधानसभा की सीट खाली हो गई। उसके बाद वहाँ के लोगों ने खुद सरफराज आलम की मां ने लालू प्रसाद यादव तक अपना मैसेज पहुँचाया और कहा कि मेरा बड़ा बेटा MP बन गया है और छोटा बेटा है शहनवाज आलम, इसको MLA बनना चाहिए, और अभी तक इसको कभी टिकट नहीं मिला। चुनांचे MLA के उपचुनाव में RJD ने शहनवाज आलम को टिकट दे दिया और वो MLA बन गए। अब आता है 2020। उससे पहले 2019 में लोकसभा का इलेक्शन सरफराज आलम हार गए और MP वो नहीं रहे, प्रदीप BJP के जीत गए। अब 2020 में RJD का टिकट लेने के लिए दोनों लोग कोशिश कर रहे थे, सरफराज आलम भी, शहनवाज आलम भी। पार्टी ने शहनवाज आलम को सिंबल भी पहले दे दिया। ऐलान हो गया कि शहनवाज आलम ही उम्मीदवार होंगे और सिटिंग MLA भी RJD के वही थे। फिर अचानक खबर आती है कि शहनवाज आलम का टिकट काट दिया गया और सरफराज आलम को RJD ने अपना उम्मीदवार बना दिया है। अब वहाँ के लोगों में भी काफ़ी गुस्सा देखा गया, नाराज़गी देखी गई। वहाँ के लोगों का ये कहना था कि लोकसभा
या MP की सीट सरफराज आलम के लिए है और विधानसभा की सीट शहनवाज आलम के लिए है। शहनवाज आलम को सिंबल देकर पार्टी ने छीन लिया था, इसलिए लोगों का जो सपोर्ट था शहनवाज आलम को था। इस बीच अररिया की सीट पर पहले से हंगामा बरपा था कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने वहां से अपना टिकट अपने पुराने उम्मीदवारों को देने के बजाय मुर्शिद आलम नाम के एक मुखिया को दे दिया था। मौलाना अब्दुल्ला सालिम ने उन दिनों भी बगावत की थी, हंगामा किया था। मोहतरमा गुलशन आरा ने हंगामा किया था और मुर्शिद आलम को टिकट देने पर काफ़ी हंगामा बरपा हो रहा था। पार्टी में एक तरह से टूट फूट मच गई थी। उसी दौरान शहनवाज आलम का जब RJD से टिकट कट गया तो उन्होंने भी अप्रोच किया अख्तरुल ईमान को, और अख्तरुल ईमान साहब को इस तनाज़ो को ख़त्म करने का एक अच्छा मौका मिल गया और उन्होंने मौलाना अब्दुल्ला सालिम से बातचीत की, गुलशन आरा से बातचीत की, AIMIM के जितने वर्कर्स हैं उन सब से बातचीत की और कहा शहनवाज आलम RJD के अमले रह चुके हैं, पुराने घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, इनको अगर हम टिकट दे देते हैं तो हमारी सीट यहाँ निकल जाएगी आसानी से और आप लोग इनको सपोर्ट कीजिए, अगली मर्तबा तो आप लोग MLA बनेंगे ही, पार्टी मजबूत होगी, आप मजबूत होंगे। मौलाना अब्दुल्ला सालिम सभी को बात समझ में आई। शहनवाज आलम को AIMIM का टिकट मिल गया, सभी का सपोर्ट मिला और RJD का उम्मीदवार होने के बावजूद सरफराज आलम को जो कि हार्ट से शिकस्त का हार का सामना करना पड़ा, जहां से पहले 4 मरतबा वो MLA रह चुके, MP रह चुके। MIM के टिकट पर शहनवाज आलम ने जीत हासिल कर ली। उन्होंने वादा भी किया, कसम भी खाई कि वो AIMIM को छोड़कर कहीं और जाने वाले नहीं हैं, वैसी के सिपाही बनकर वो काम करेंगे। बीच में ये खबरें भी आने लगी कि शहनवाज आलम को बिहार में पार्टी की एक बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है। इसी बीच तेजस्वी यादव ने शहनवाज आलम को अपने घर पर बुलाया, मुलाकात की और कहा तुम्हारे वालिद RJD में थे, तुम सब लोगों का जो दरीना ताल्लुक़ है वो RJD से है, तुम्हारा जो DNA है वो RJD से मिलता है, तुम किस पार्टी में हो, एक वक्ती मामला था, टिकट कट गया, अच्छा मौका है तुम दोबारा RJD को ज्वाइन कर लो और अभी RJD की सरकार बनने वाली है, जनता दल यूनाइटेड के साथ तुमको मंत्रालय मिलेगी और अपने साथ जितने लोगों को ला सकते हो ले आओ, इसका भी तुम्हें इनाम मिलेगा। खबर यह है कि पैसे का भी ऑफ़र हुआ, बड़ी तादाद में रकम दी गई और फिर शहनवाज आलम ने रुकनुद्दीन सैफ़ी को, इजहार असफ़ी को और अंसार नईमी को भी अपने साथ मिला लिया और उन चारों को लेकर ये RJD में आ गए। लेकिन अब 2025 में RJD ने इनमें से 3 का टिकट काट दिया और अब किसी को चुनाव लड़ने का मौका नहीं मिलेगा और इसलिए सोशल मीडिया पर इन तीनों की तस्वीर इस वक्त सबसे ज़्यादा गर्दिश कर रही है। कहा जा रहा है कि ना खुदा ही मिला, ना विसाल सनम, ना तो MIM में ये रह सके कि इनको वहाँ से टिकट मिलेगा और RJD ने भी टिकट काट दिया है। इनकी पार्टी में वैल्यू नहीं रही, हैसियत नहीं रही, इनकी पार्टी में वैल्यू नहीं रही, हैसियत नहीं रही और इन तीनों को पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। मीर जाफ़र और मीर सादिक के अल्फाज इनके लिए लिखे जा रहे हैं। मीर सादिक और मीर जाफ़र की जो तारीख़ है कुछ ऐसी ही है। नवाब सिराजुद्दौला को हराने के लिए मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों से हाथ मिला लिया था और अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र को कहा था कि तुम हमारे साथ मिल जाओ, हमारी लड़ाई मुसलमानों से नहीं है, तुमसे नहीं है, नवाब सिराजुद्दौला से है। नवाब सिराजुद्दौला को गद्दी से उतारना है, तख्त से उतार कर फेंकना है और हम तुम्हें उसकी जगह तख्त पर बैठा देंगे, तुम हमारा साथ दो। और प्लासी की जंग में 40,000 से ज़्यादा की फ़ौज को लेकर मीर जाफ़र पीछे हट जाता है, अंग्रेज़ों के साथ मिल जाता है, नवाब सिराजुद्दौला की हार हो जाती है। लेकिन फिर मीर जाफ़र का अंजाम नवाब सिराजुद्दौला से ज़्यादा बदतर हुआ। यही हाल मीर सादिक का हुआ। टीपू सुल्तान के साथ मीर सादिक ने गद्दारी की। अंग्रेज़ों ने मीर सादिक को कहा, मीर सादिक टीपू सुल्तान की हुकूमत में वज़ीर आज़म था। अंग्रेज़ों ने कहा कि तुम कहाँ उनके साथ हो, हमारी लड़ाई टीपू सुल्तान से है, तुमसे नहीं है, मुसलमानों से नहीं है। तुम टीपू सुल्तान का साथ देने के बजाय हमारा साथ दो, हम तुम्हें सल्तनत मैसूर का बादशाह बनाएंगे, सुल्तान बनाएंगे। और मीर सादिक को लगा बहुत अच्छा ऑफ़र है, उसने गद्दारी की। जंग के मैदान में उसने आर्मी को किसी और काम में लगा दिया। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की शहादत हो जाती है और फिर उसके बाद मीर सादिक का नाम हमेशा के लिए इबरत बन गया। मीर सादिक और मीर जाफ़र हर एक गद्दार के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये तशरीह करने की ज़रूरत ये थी कि बहुत सारे लोगों को लगता है मीर जाफ़र और मीर सादिक कोई अफसानवी किरदार है,
تاریخی کردار نہیں، لیکن سچائی یہ ہے کہ تاریخی کردار ہے اور 100-150 سال پہلے کی ہی یہ تاریخ ہے، زیادہ پرانی تاریخ نہیں ہے، اور یہی انجام ان تینوں کا ہوا ہے۔ اس پورے واقعہ میں 2 لیسن ہے، 2 سبق ہے۔ ایک لیسن اور سبق ان لوگوں کے لیے ہے جو آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین میں ہیں، پارٹی کے نیتا ہیں، اور دوسرا لیسن خود پارٹی کے لیے ہے، اختر الایمان کے لیے ہے، اور جو کہ ہارٹ میں جو کچھ ہوا اس کے بعد اس واقعہ کی اور زیادہ اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ پہلا لیسن یہ ہے کہ آپ جس پارٹی میں ہیں اسی پارٹی میں رہیے، کبھی بھی اپنی پارٹی کو مت چھوڑیے، الوداع مت کہیے، اپنا مشن اور مقصد صرف چناؤ لڑنا مت بنائیے بلکہ قوم کی خدمت کا جذبہ بنائیے، تبھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور دوسرا لیسن ہے AIMIM کے لیے، پارٹی کے لیے، کہ اگر کوئی جنتا دل یونائٹڈ کا نیتا، کوئی RJD کا نیتا، کانگریس کا نیتا آپ کی پارٹی کو جوائن کرتا ہے، اگر وہ اس لیے آپ کی پارٹی میں آ رہا ہے کیونکہ اس کو اس پارٹی میں ٹکٹ نہیں مل سکا، تو آپ اس پر بھروسہ مت کیجیے، اس کو ٹکٹ دے کر اس کو MLA مت بنائیے، بلکہ جو آپ کا اپنا بندہ ہے، جس کی آئیڈیالوجی آپ سے ملتی ہے، جس کی سوچ آپ سے ملتی ہے، جو آپ کے لیے 8 سالوں سے 10 سالوں سے کام کر رہا ہے، جس نے آپ کی پارٹی کو یہاں تک پہنچانے میں پوری مدد کی ہے، پورا تعاون دیا ہے، آپ اس کو ٹکٹ دیجیے، آپ اس کو MLA بنائیے، تو وہ آپ کا ساتھ دے گا، وہ قوم اور ملت کی خدمت کے جذبے سے چناؤ لڑے گا، وہ ہر حال میں قوم اور ملت کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا۔ لیکن RJD اور کانگریس یا جنتا دل یونائٹڈ سے آئے ہوئے لوگ ہوں گے تو یہ مشکل گھڑی میں آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ لیکن آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین بھی سبق نہیں سیکھ رہی ہے اور 2020 والی غلطی دہرا رہی ہے۔ پچھلی ایک ویڈیو میں نے تفصیل سے بتایا تھا کیا کچھ ہوا اور اب وہ سچ ثابت ہو چکا ہے۔ ارریہ کی جوکی ہاٹ ودھان سبھا سیٹ کی سب سے زیادہ چرچا ہو رہی ہے، جہاں جنتا دل یونائٹڈ کو چھوڑ کر آئے ہوئے ایک شخص کو AIMIM نے امیدوار بنا دیا، ٹکٹ دے دیا، اور اس کو ٹکٹ دینے کے لیے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے اپنے ایک وفادار لیڈر اور ورکر کو قربان کر دیا۔ ان کی ناراضگی کو بھی انہوں نے سیریس نہیں لیا اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، پورے معاملہ کو ڈاؤن کرنے کے لیے لگاتار جھوٹ بھی بولا گیا۔ اب جس کو ٹکٹ دیا ہے جوکی ہاٹ ودھان سبھا سیٹ سے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے، اس کا نام ہے مرشد عالم۔ سال 2020 میں بھی مجلس نے اسی کو ٹکٹ دیا تھا، اس کے بعد ہنگامہ ہوا تو مجلس نے اس کا ٹکٹ کاٹ دیا اور اس نے مجلس کے خلاف الزام لگایا کہ اس نے 20 لاکھ 30 لاکھ روپیہ دیا تھا۔ اس کے بعد 2025 میں پھر اس کو ٹکٹ دے دیا گیا اور اب تک یہ جنتا دل یونائٹڈ میں تھا۔ اس کی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور میں میڈیا کے ساتھ ایک انٹرویو میں خود یہ اعتراف کر رہا ہے کہ اس نے مسجد کے امام کی پٹائی کی، اور کیوں مسجد کے امام کی پٹائی کی وہ سب سے زیادہ سیریس معاملہ ہے۔ جوکی ہاٹ کے ایک امام نے مسجد میں جمعہ کے خطبہ میں تقریر کرتے ہوئے BJP کے خلاف تقریر کی، جنتا دل یونائٹڈ کے خلاف تقریر کی، اور انہوں نے کہا BJP اور JDU ایک ہے، اگر آپ ان کو ووٹ کریں گے، ان لوگوں کی سرکار بنے گی تو یہ مسلمانوں کے خلاف دشمنی کریں گے، ہم سب کو بنگلہ دیشی قرار دیا جائے گا، ہم سے ہمارا ووٹنگ رائٹ چھین لیا جائے گا، ہمارے مدرسوں پر تالے لٹکا دیے جائیں گے، ہم کیا کھائیں گے کیا پہنیں گے اس کا فیصلہ یہ پارٹی اور حکومت کرے گی، اس لیے آپ کو NDA کو ووٹ نہیں کرنا ہے، BJP کے الائنس کو ووٹ نہیں کرنا ہے۔ یہ تقریر تھی اس مسجد کے امام صاحب کی، اور یہ برداشت نہیں ہو سکا AIMIM کے امیدوار مرشد عالم کو، اور انہوں نے اس امام کی جا کر پٹائی کر دی، ان کو مارا اور کہا تم ہوتے کون ہو جنتا دل یونائٹڈ کو BJP کے ساتھ جوڑنے والے، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ کہنے کی کہ اگر جنتا دل یونائٹڈ اور BJP کی سرکار بن گئی دیش میں تو مسلمانوں کو نکال دیا جائے گا۔ مسجد میں اس طرح کی تقریر برداشت نہیں کی جائے گی۔ اب ذرا سوچئے، غور کیجئے، AIMIM کے تمام لیڈرز تو ہمیشہ اسی طرح کی تقریر کرتے ہیں، مسلمانوں سے ووٹ ہی لیا جاتا ہے RSS کا ڈر دکھا کر، خوف دکھا کر، اور انہی لوگوں کی تقریر سے متاثر ہو کر، ویسی صاحب کو سن کر امام نے مسجد میں اس طرح کی تقریر کر دی تو مرشد عالم کو برداشت نہیں ہو سکا کہ نتیش کمار کے خلاف اس نے کیسے بولا، جدیو کے خلاف اس نے کیسے بولا، اور اس نے ان کی پٹائی کر دی۔ اور باضابطہ یہ ویڈیو موجود ہے، اور اس ویڈیو میں انٹرویو میں مرشد عالم نے اس کا اعتراف کیا ہے، اور اس کو ایک امام کو مارنے کا افسوس بھی نہیں ہے، اس کو ذرہ برابر گلٹی فیل نہیں ہو رہی ہے،
اس کو ذرہ برابر اس بات کا احساس نہیں ہو رہا ہے کہ اس نے ایک مسجد کے امام پر حملہ کر کے غلط کیا، ان کی پٹائی کر کے غلط کیا، اس کو معافی مانگ لینی چاہیے۔ چناؤ کا موسم آ چکا ہے اور اب اسی کو آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے اپنا امیدوار بنا دیا۔ تو کیا آپ امید رکھ سکتے ہیں کہ اگر مرشد عالم کو جیت مل جائے گی تو یہ اس پارٹی میں باقی رہے گا، یہ جنتا دل یونائٹڈ کو جوائن نہیں کرے گا، یہ ذمہ داری لینے، منسٹری لینے نہیں جائے گا، یا پھر اس طرح کی سوچ رکھنے والا، امام کو مارنے والا کیا قوم اور ملت کی خدمت کر سکتا ہے؟ بہادر گنج سے بھی آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے ایک ایسے شخص کو ٹکٹ دیا جو کانگریس کو چھوڑ کر آیا ہے، اور زیادہ تر علاقوں میں، زیادہ تر ایریاز میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کا یہی حال ہے، جس کی وجہ سے AIMIM کے ورکروں میں بھی غصہ ہے، ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ سب سے بڑا الزام AIMIM پر یہ لگ رہا ہے کہ یہ پارٹی علماء کو سیاست سے دور کر رہی ہے۔ اس پارٹی کو علماء سپورٹ کرتے ہیں، مدرسہ والے سپورٹ کرتے ہیں، لیکن یہ پارٹی بھی ٹکٹ علماء کو، مدرسے والوں کو نہیں دیتی ہے، بلکہ ان لوگوں کو دیتی ہے جو قوم کی خدمت نہیں کرنا چاہتے، جو ملت کی خدمت کا جذبہ نہیں رکھتے، جو صرف MLA بننا چاہتے ہیں، کرسی بننا چاہتے ہیں، جو دبنگیری کرتے ہیں، جو پیسہ وصولی کرتے ہیں، ایسا کیریکٹر رکھنے والوں کو یہ پارٹی ٹکٹ دے رہی ہے، اور کئی لوگ اس کی واضح مثال ہے، باضابطہ ثبوت مل رہے ہیں۔ شریفوں کو، ملت کی خدمت کا جذبہ رکھنے والوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، ان کو ٹکٹ نہیں دیا جا رہا ہے، پارٹی میں کافی ہنگامہ برپا ہے اور پورے دیش بھر میں مخالفت پائی جا رہی ہے۔ اچھا، ایک اور المیہ دیکھیے، جو کہ ہاٹ میں جب پورا ہنگامہ ہوا، وواد ہوا، تو آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے کہا گیا، اختر الایمان صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ ابھی تک ہم نے جو کہ ہاٹ میں کسی کو ٹکٹ ہی نہیں دیا ہے۔ ٹکٹ دینے کا اعلان باضابطہ 19 تاریخ کو کیا۔ 19 تاریخ کو AIMIM نے لسٹ جاری کی، جس میں جو کہ ہاٹ سے مرشد عالم کا نام شامل، اسے پہلے کہا گیا تھا صرف 2 اسمبلی سیٹوں کے ٹکٹ کا اعلان ہوا ہے، ایک اختر الایمان کی سیٹ کا اور دوسرے عادل حسن آزاد کی سیٹ کا، اور ایک ڈھاکہ کی سیٹ کا جہاں سے رنجیت رانا کو دیا گیا۔ بقیہ کسی بھی سیٹ کا کوئی اعلان نہیں ہوا ہے، لیکن 18 تاریخ کو مرشد عالم نے نومینیشن فائل کر دیا۔ سب کو اس کی خبر آ چکی ہے، اور AIMIM کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ مولانا کو ابھی بغاوت نہیں کرنی چاہیے، مولانا کو ابھی اعتراض نہیں کرنا چاہیے، ابھی تو ہم نے لسٹ نکالی ہی نہیں ہے، مولانا کو بھی ٹکٹ مل سکتا ہے، ان کو انتظار کرنا چاہیے۔ تو یعنی پارٹی کوئی بھی ہو بیوقوف بناتی ہے، اپنے لوگوں کو الجھا کر رکھتی ہے۔ مولانا عبداللہ سالم کو پتا تھا کہ ٹکٹ کا اعلان ہو چکا ہے، سمبل دیا جا چکا ہے، اور اسی لیے انہوں نے اختلاف کیا، اور ان کا اختلاف کرنا صحیح تھا۔ جب بہت زیادہ ہنگامہ برپا ہوا تو پھر مولانا عبداللہ سالم سے اختر الایمان صاحب نے، عادل حسن آزاد نے جا کر ملاقات کی اور کہا کہ آپ ہمارے ساتھ رہیے، ویرودھ مت کیجیے، پارٹی کا نقصان ہو رہا ہے، امیج خراب ہو رہی ہے۔ اور ایک تصویر بھی شیئر کر دی گئی جس میں مولانا عبداللہ سالم دکھ رہے ہیں، اختر الایمان دکھ رہے ہیں، عادل حسن آزاد دکھ رہے ہیں، اور تصویر کو دیکھ کر پتہ چل رہا ہے کہ یہ تصویر اجازت لے کر نہیں کھینچی گئی ہے، چوری چھپکے سے یہ تصویر لی گئی ہے، اور اس تصویر کو AIMIM کی طرف سے وائرل کیا گیا کہ ملاقات کی ہے اختر الایمان صاحب نے، عادل حسن آزاد نے، ان کو سپورٹ کیا، ان کو منا لیا گیا ہے، سمجھوتا ہو گیا ہے۔ اور جب یہ تصویر وائرل ہوئی، خبر بن گئی، اس کے بعد پھر مولانا عبداللہ سالم صاحب نے وضاحت کی اور کہا مجھے پارٹی دفتر میں بلایا گیا تھا ملاقات کرنے کے لیے، لیکن کوئی سمجھوتا نہیں ہوا، میں نے کہا میں ٹکٹ کا حقدار ہوں، مجھے ٹکٹ ملنا چاہیے، مجھے ٹکٹ نہیں ملا تو پھر میں AIMIM کے ساتھ نہیں ہوں، اور 20 تاریخ کو میں آزاد امیدوار کے طور پر نومینیشن فائل کروں گا۔ اور جب کوئی سمجھوتا نہیں ہوا، کوئی بات چیت نہیں ہوئی، تو پھر کیا ضرورت تھی اس طرح کی تصویر کو وائرل کرنے کی، چھپا کر تصویر لینے کی، اور یہ میسج دینے کی کہ سمجھوتا ہو گیا، اور IT سیل کے ذریعے اس کو وائرل کرانے کی؟ یہ جو پورا معاملہ ہے سیاست کے ایتھکس کے خلاف ہے، رول کے خلاف ہے۔ تو 2 لیسن ہیں، اور ہر ایک کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے۔ اگر آپ کسی پارٹی میں ہیں تو پارٹی کے بن کر رہیے، وفاداری دکھائیے۔ بار بار پارٹی بدلیں گے تو آپ نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے۔ اس کے لیے ایک اور بہت ہی مشہور مثال دی جاتی ہے، لیکن میں وہ مثال نہیں بولنا چاہتا۔ دوسری بات یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے وفاداروں کو ٹکٹ دیجئے، باہر سے آئے لوگوں پر بھروسہ مت کیجئے، ورنہ آپ کی پارٹی اور کمزور ہوگی، اور جس طرح ان لوگوں کا نقصان ہوا اس سے زیادہ پارٹی کا نقصان ہوگا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ سیمانچل اور بہار سے تعلق رکھتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتائیے وہاں کی کیا سیاسی صورتحال ہے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ ملت ٹائمز آپ کے لیے لے کر آیا ہے سبسکرپشن پروگرام۔ ڈسکرپشن میں موجود لنک پر کلک کریں یا یہاں دیا گیا QR کوڈ اسکین کریں۔
جس کے بعد ایک پیج کھلے گا جہاں آپ 99 روپے کا یا کوئی دوسرا پلان چن سکتے ہیں۔ پھر سبسکرائب ناؤ پر کلک کریں، اس کے بعد اپنا ای میل، فون نمبر اور نام درج کریں اور پروسیڈ پر جائیں۔ ایک نیا پیج کھلے گا جہاں آپ کو اپنا UPI ID ڈالنا ہے۔ پھر فون پے، گوگل پے یا پے ٹی ایم پر جائیں اور وہاں جو نوٹیفیکیشن آیا ہے اس کو اوکے کر دیں۔ بس آپ بن جائیں گے ملت ٹائمز کے سبسکرائبر اور خصوصی ممبر۔